اجاڻي تقرير پیش کن خميسو خان ميمڻ صاحب جي مرڪزي جنرل سيڪريٽري اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزت محال محترم حاجي عبدالرزاق ميمڻ صاحب سبھی جن اسانجا وائس پریزیڈنٹس ضلع کھان آئل صدر جنرل سیکرٹریز تحلکن جا صدر جنرل سیکرٹریز سندھ میں منتا جا ساتھیو السلام علیکم اج ہی جو سالانہ کنوینشن تھو آج منعقد کیا ویو ان خوشی موقع تے ایکڑی تا حاجی صاحب جی سالگرہ بھی آئے آؤں کیس جنم مبارکباد دس اصانے ہر سال ان شاء اللہ یہ ہی ملائی صاحب سالگرہ سے گد ہی گد سال کنوینشن کی سو اج بھی جو کنوینشن آدار صاحب کے جس دس جو اجو ہے کنوینشن ان اہتمام کیا اصانے گد کیا سنس مہربانی تم سبھی دوست سجی سندھ میں آئل ضلع کا سب دوست جے آئے وہ تمہاری وی مہربانی آیا اصانے اتنے اچھی کر شرکت کی اصل مان متوں کیا تاری وی مہربانی ان کا پی تھوڑا سائی تفصیل تھوڑا بدھاؤ اصانے دار صاحب پر تنظیمی لحاظ کا اصان مرکزی لیول پہ ایترو کم نہ کر سکیا ہوں جو اصان کے کرن کھپند ہو وہ کچھ مجبوری ہوئیں بہرحال الحمد للہ حاج صاحب بھی ہاں صحتیاب تھی اچھا دعا کرس جلدی صحتیاب تھی کرے اصل گد جی جی کہیں ڈکن یہ ڈکے سبھی ڈی کر سب خدمتوں کرے تنظیم لحاظ کا معاذ کیا تو الحمد للہ اساں گزر سال جا اصانی سالانہ کنوینشن تھی ان میں کچھ ضلع تنظیموں ٹھہی ہوئی کچھ ٹھہوں پہ جے کافی تقریباً ٹھہ چکی ہیں ان وقت بھی میں گزارش کئی ہر وی کیا تو مہربانی کرے ضلع جا صدر جنرل سیکرٹری تحلکے جا جنرل سیکرٹری صدر ان کے عزا تو مجھے نمبر تٹ سبمٹ ہے تھی تفصیل جے کا بھی تنظیم سازی کئی ہے ضلع کے اندر ان کی اصان کے مجھے موکلیدا تو اصل ان نوٹیفکیشن کٹوں باقاعدہ طریقے سے ان کا پی ممبر سازی کے بارے میں بھی جے کا تمہاں جا کھوڑ کئی ہے ضلع کے اندر فارم ٹھایا ان کے بارے میں بھی پروگرس جا ہے وہ موکلیدا تو اصل مرکزی لیول پہ ان کے اصل منظم طریقے سے داخل کر سکوں بن کلیئر کر سکوں سو ممبر سازی جا ہے وہ تمام ضروری ہے فیس جا ہے وہ بھی سمجھا تو جی طے تھے تو ٹھیک ہے جی نہ تو جلد طے کرسوں مطابق ممبر سازی کی کرے کلیکشن کرے جے بھی تحلکن جا ضلع جا کام کار تھن تو وہ ہلن آخر میں ماں وری تمام سبھی دوستوں کو شکر گزار آیا تمہاں آیا اصان مان متوں کیا اللہ کرے خوش ہوجو اج صاحب کے لیے دعا گوتی آئیں تو اللہ اس کے جلد صحتیاب کرے اصل گھر ہوجائے مہربانی